Savio Kamashi Katlia, Shi Katlia, Bantaro, Bantaro, Milia Kudo, Hakudo, Milia Kudo, Hakudo, Savio Kamashi Katlia, Bantaro, Via, Bantaro, Bantaro, Jaro. میڈم میں بے روح دا 8 سے 10 جو کارکن ہیں جس میں جرنلسٹ بھی شامل ہیں، رات سے ٹی وی چینل سے ہمارے کارکنوں کو نکالا گیا، اس میں بھی ہم نے دوسرے جو بے روح ٹی وی چینلز ہیں جس میں 5-5 مہینے کی تنخواہیں، وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ جو چینلز یا اخبارات سے 5,000-10,000 وہ اس کو تنخواہ ملتی ہے، وہ بھی 5 مہینے کے بعد جب ملتی ہوگی تو وہ مسائل مشکلات کو ملکی اور بین الاقوامی سطح پر اجاگر کرنے میں آپ سب صحافیوں کا، کیمرہ مینوں کا، رپورٹرز کا، رائٹرز کا بڑا کردار ہے، اور یقیناً آپ لوگوں کی روزی روٹی اور معیشت جو ہے وہ جڑی ہوئی ہے ان چینلوں کے ساتھ. اگر یہ چینل بے روز یہاں پہ بند ہوتے ہیں تو یقیناً بلوچستان میں صحافیوں کو بہت بڑے مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. میں بذات خود ابھی جس طرح دوستوں نے بات کی ہم جائیں گے وہاں پر، دیگر معاملات ہم بات کریں گے. پچھلی دفعہ ہم نے ایک قرارداد آپ لوگوں کے حق میں منظور کروائی، اس دفعہ ہم ابھی اسپیکر صاحب کو کہیں گے کہ خصوصی طور پر اس ایوان کا جو ایک تو اجلاس بھی انشاءاللہ بلوائیں گے، لیکن ایک خصوصی خط جو ہے اس فالو اپ لیٹر جو ہے اس قرارداد کا جو ہے آج وہ تحریر کریں گے، وہ بھیجیں گے پیمرا کو، کیونکہ ان کا چینل جو سارے بی این کے جو لائسنس ہیں وہ پیمرا دیتی ہے فیڈرل منسٹری کو. وہ لکھے گی کہ جی اگر بلو یہ چینل کو جب بھی یہ اجازت نامہ ملتا ہے، لائسنس ملتی ہے، تو اس کا سب سے بڑا شرط یہی ہے کہ آپ پورے پاکستان میں ایکولی آپریٹ کریں گے. جب آپ آپریٹ کرتے ہیں تو آپ کو اپنا انفراسٹرکچر، اپنا بیورو آفیسز، اپنے رپورٹرز ہر ضلع ہر علاقے تک پہنچانے ہوں گے، اور اگر انہوں نے یہ والی شرط پوری نہیں کی تو ہم پورے بلوچستان کو یہاں کی اسمبلی کی توسط سے لیٹر لکھوائیں گے پیمرا کو، انفارمیشن منسٹری کو، کہ وہ اس کا ٹیک اپ کریں، کیونکہ یہ ہمارے صوبے کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی ہے، بلوچستان کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی ہے. ہمیں باقی ہر جگہ پر نظر انداز کیا جاتا ہے، ہمیں ایک ضلع اور تحصیل کے طور پر بھی ٹریٹ نہیں کیا جاتا. بجٹ کا ہمارا اجلاس تھا، وہ لائیو نہیں چلنے دیا گیا کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر. ہمارے باقی اجلاس ہیں، ہمارے جتنے مسائل ہیں، ہم یہ صوبہ پیچھے اس لیے جا رہا ہے کہ جو ہمارا پرسپیکٹو ہے، ہماری باتیں ہیں، وہ اسلام آباد تک اچھی طریقے سے پہنچ نہیں پاتے. اس میں قصور آپ کا نہیں ہے، وہ آپ کو محدود کیمرے دیتے ہیں، محدود وقت دیتے ہیں، محدود ریسورسز دیتے ہیں، اور بلکہ جو محدود سے ریسورسز ہیں، وسائل ہیں، وہ بھی آپ سے چھین رہے ہیں. ہم آپ کے ساتھ ہیں اس میں، انشاءاللہ یہ صرف اس اجلاس تک نہیں باقی اجلاسوں تک، اور ایک اچھی تجویز ہے کہ ایک اجلاس خصوصی اجلاس بلایا جائے جس میں بلوچستان میں صحافت، پاکستان میں اوور آل صحافت، میڈیا، ان کی پالیسی، معاشی، معاشرتی اور دیگر مسائل سے متعلق اس سب کو ڈسکس کیا جائے. تو انشاءاللہ اس میں ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. ابھی آپ لوگوں سے گزارش ہے احتجاج ختم کریں، وہ باقی جو باتیں وہاں ہم انشاءاللہ وہاں آپ کے ساتھ. تھینک یو. باقی چیزوں میں بھی بس مانگا رکھا گیا ہے، ایک ٹی وی چینل ہاں جو کوئٹہ سے بند ہو جائے گا، اور ہمارے تقریباً اس وقت 150-200 جو چینل بنتی ہے تو وہ آہستہ آہستہ، ویسے بھی بلوچستان میں بے روزگاری کی حالت آپ سب جانتے ہیں، مجبور کا جو مسئلہ ہے، ایک قرارداد اس کو لایا، اور دوسرا ہمارے محکمہ